بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ میں لاڑکانہ کی گیلس بازار میں کھڑا ہوں, جیسا کہ آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کی صورتحال کافی بڑھ گئی ہے. لاڑکانہ میں بھی بہت غریب لوگ ہیں جو روز کماتے ہیں, روز کھاتے ہیں. ان کے لیے جے ڈی سی کی طرف سے ہم راشن خرید کرنے آئے ہیں. انشاءاللہ وہ آج پیک ہوگا اور انشاءاللہ کل غریبوں میں بانٹا جائے گا. تمام سے التماس ہے کہ جے ڈی سی کی مدد کریں, ان کی ہیلپ کریں اور اس رائے خیر میں حصہ لیں.